बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान जैसी सूरत हाल तुर्किया में भी है। वहां रजब तैयब उर्दवान के सामने 6 जमाती इत्तेहाद है, यानी उनको शिकस्त देने के लिए, इक्तदार से बाहर रखने के लिए उनके खिलाफ भी अपोजिशन इकट्ठी हो चुकी है। 14 मई को वहां पर इंतखाबात हैं और कल रजब तैयब उर्दवान ने जो जलसा किया वो तारीख का सबसे बड़ा जलसा करार दिया जा रहा है। उस जलसे में कितने अवाम मौजूद थी और पाकिस्तान जैसी सूरत हाल कैसी है, ये दो चीजें हम आपके सामने कंपैरिजन भी रखेंगे कि पाकिस्तान में इमरान खान और तुर्की में रजब तैयब उर्दवान, इन दोनों में सिमिलरिटीज क्या है, इनके खिलाफ जो जमातें हैं वो क्यों इकट्ठी हो रही हैं, और दोनों की मकबूलियत का अंदाजा भी हम लगाएंगे। खासकर दोनों इस्लामी ममालिक हैं और दोनों ही तब्दीली के ख्वाह हैं। खासतौर पर रजब तैयब उर्दवान ने न सिर्फ तुर्की में डिलीवर किया बल्कि उनके साथ आज भी अवाम की एक बड़ी तादाद मौजूद है एज कंपेयर टू इमरान खान। अगर इमरान खान ने अपने वादों को बिल्कुल निभाया नहीं, मगर यह कहना गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान में भी उनके साथ जो सपोर्ट है वो तमाम जमातों को इकट्ठा करने के साथ वो भी, यानी अगर तमाम जमातों की सपोर्ट इकट्ठी कर ली जाए तो वो नहीं बनती जो इस वक्त इमरान खान की है। यानी आप ये देखिए कि पाकिस्तान में भी 14 मई को इंतखाबात होने थे, लेकिन चूंकि यहां पर माफिया का राज है, यहां पर कानून की हुक्मरानी नहीं है, एक जंगल है और बनाना रिपब्लिक है जिसकी जो मर्जी, जिसका जो मंशा, उनका ही कानून यहां पर चलता है। तुर्किया में चूंकि वहां पर कुछ कानून को मानने वाले मौजूद हैं, लिहाजा वहां पर 14 मई को इंतखाबात है, सियासत भी वो कर रहे हैं। 6 जमाती इत्तेहाद भी रजब तैयब उर्दवान के सामने है, मगर वहां पर इंतखाबी मुहिम जो है दोनों के लिए फ्रीडम मौजूद है, यानी उनके अपोजिशन जमातों के लिए भी फ्रीडम मौजूद है और उनके खास तौर पर रजब तैयब उर्दवान जो कि हुक्मरान जमात है वहां पर उनके लिए भी फ्रीडम मौजूद है। पाकिस्तान में इससे उलट है। पाकिस्तान में इस वक्त इमरान खान को जिस तरीके से ज़ुदकोब करने की कोशिश की जा रही है, पब्लिक अपीयरेंस पर उनकी पाबंदी लगा दी जाती है। जैसे ही पता चलता है कि इमरान खान कोई रैली कर रहा है, वहां इलेक्शन कमीशन से कोई नोटिफिकेशन आ जाता है कि इस पर पाबंदी लगा दी जाए। मोहसिन नकवी साहब जो है, जो बी टीम इस वक्त वफाकी हुकूमत की बन चुकी है, हालांकि निगरान हुकूमत है, इसकी कोई हैसियत नहीं है, लेकिन चूंकि ताकत की हुक्मरानी है यहां पर, चूंकि यहां पर एक बनाना रिपब्लिक है, तो वो अपने कानून को इंप्लीमेंट करने के लिए वो भी वहां से पाबंदियां और एफआईआर लॉन्च करते हैं। तो इमरान खान को वो स्पेस नहीं दिया जा रहा और यहां पर जो हुक्मरान जमात का इत्तेहाद है पीडीएम के शक्ल में, इस वक्त अपोजिशन इत्तेहाद तुर्किया में है और यहां पर पाकिस्तान में हुक्मरान इत्तेहाद है। हुक्मरान इत्तेहाद में इस वक्त 13 जमातें मौजूद हैं। तुर्की में अपोजिशन इत्तेहाद में 6 जमातें मौजूद हैं। वहां पर रजब तैयब उर्दवान को शिकस्त देने के लिए एड़ी चोटे का जोर लगा रहे हैं, जबकि पाकिस्तान में इमरान खान को शिकस्त देने के लिए ईडी चोटी का जोर लगाया जा रहा है। लेकिन यहां पर दो चीजें वाज़ेह हैं कि पब्लिक किसके साथ खड़ी है। पब्लिक यहां इमरान के साथ खड़ी है, वहां तैयब उर्दवान के साथ खड़ी है। अब इसकी मिसाल मैं आपको देता हूं। तुर्क सदर का सदी का सबसे बड़ा जलसा, कल उन्होंने एक जलसा किया इस्तांबुल में जलसा किया और मुहतात अंदाजे के मुताबिक इस जलसे में 17 लाख अफराद ने शिरकत की। रजब तैयब उर्दवान के इस जलसे में यानी 1.7 मिलियन, 17 लाख के करीब लोगों ने इसमें शिरकत की। 14 मई को इंतखाबात होने जा रहे हैं और इस इंतखाबात के लिए यह जलसा अपोजिशन पर काफी भारी पड़ेगा, क्योंकि अपोजिशन का यह ख्याल था, जो उनका मुश्तरका उम्मीदवार था, उनका यह ख्याल था कि हम शायद फिर शिकस्त दे पाएंगे। लेकिन अब यूं लग रहा है कि रजब तैयब उर्दवान को शिकस्त देना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन बनता जा रहा है। उर्दवान के मुकाबले में 3 रहनुमा है इस वक्त। जो सबसे मकबूल तरीन रहनुमा है कमाल कलीज दारगोलो, ये तुर्किया का रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी का एक रहनुमा है, जो कि 6 जमातों का मुश्तरका रहनुमा है रजब तैयब उर्दवान के मुकाबले में। और इनके हवाले से कहा जा रहा है कि इन दोनों की जो मकबूलियत है वो इस वक्त बिल्कुल आप कह सकते हैं कि बराबर है, या तैयब उर्दवान की थोड़ी सी आगे है और वो थोड़ा सा कम है। तो इसलिए वो कोशिशें कर रहे हैं किसी तरीके से तैयब उर्दवान को शिकस्त दी जाए। अब यहां पर जो ये रिपब्लिकन का रहनुमा कमाल कलीज साहब, उनका ये विजन है कि हम दोबारा पार्लिमानी निजाम की तरफ जाएंगे, हम जो मगरब के साथ अच्छे ताल्लुकात रखेंगे,
اور بہتر تعلقات ہم استوار کرنا چاہیں گے. یعنی رجب طیب اردوان کی جو پالیسی ہے پریزیڈنشل سسٹم اور پھر ان کا جو ایک غیرت کا تقاضا بھی ہے یہ اس سے جان چھڑا رہے ہیں. یہ اسے کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں کریں گے جو رجب طیب اردوان کر رہے تھے. حالانکہ ترکیہ میں جو پسند کرتے ہیں وہاں پر جو لوگ ہیں خاص طور پر ان کی جو مینٹلٹی ہے وہ بالکل یعنی آپ نے دیکھا ہوگا جس طریقے سے اپنے غیرت پر وہ سوداگری نہیں کرتے, اپنی غیرت کو اہمیت دیتے ہیں, چاہے کہانی کو کچھ ہو نہ ہو لیکن اپنی غیرت کو وہ بیچتے نہیں ہیں. اس قسم کے وہ لوگ ہیں اور رجب طیب اردوان اس قسم کی شخصیت ہے, اس لیے ان کو بہت زیادہ پسند بھی ہے. اب پاکستان کی بات کرتے ہیں. پاکستان میں عمران خان کے خلاف جو ہے 13 جماعتوں کا ایک ٹولہ جو ہے وہ اس وقت برسر اقتدار ہے. برسر اقتدار ہونے کے ساتھ ان کی مقبولیت نہ ہونے کے برابر ہے. یعنی 13 جماعتوں کو اگر اکٹھا کر لیا جائے, اگر یہ انتخابی مہم میں جائیں گے تو بھی شکست نہیں دے پائیں گے عمران خان کو. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ چونکہ پاکستان کے عوام جو ہے ان سے بیزار ہے, ان کو وہ سننا نہیں چاہتی, ان کو وہ دیکھنا نہیں چاہتی, ان کی باتوں کو پسند کرنا نہیں چاہتی. ان کو اگر آپ کمپیریٹیو انالیسس اس وقت کریں تو وہ الیکشنز کی طرف بھی نہیں جانا چاہتے. اور اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ عوام کا جو سپورٹ ہے, عوام کے جو ووٹ ہے, یہ ان کو معلوم ہے کہ ہمیں نہیں پڑھنے والے وہ عمران خان کی طرف یا ان کے پڑھنے میں جائیں گے. تو اس لیے ان کی یہ حد درجے کی کوشش ہے خاص طور پر جو اس وقت کے موجودہ پی ڈی ایم ہے کہ ہم عمران خان کو پہلے ٹکانے لگائے, بعد میں انتخابات میں جائے تو شاید ہمارا کچھ بن سکتا ہے. لیکن چونکہ پاکستان کے عوام نے فیصلہ کرنا ہے, پاکستان کے اچھا ایک اور یہاں پر بڑی زبردست چیز ہے, چونکہ یہاں پر قانون کی حکمرانی ہے اور چیف جسٹس آف پاکستان قانون کی حکمرانی کو دست و بالا کرنا چاہتے ہیں, تو یہاں پر ہمارا میڈیا بھی بڑے منافقت کا ثبوت دیتا ہے. یہاں پر بڑے بڑے اینکرز بیٹھے ہوتے ہیں جو کہ ایک قسم کے ماؤتھ پیس آپ کہہ سکتے ہیں, ان کو ترجمان ٹاؤٹ ٹائپ آپ انہیں کہہ سکتے ہیں. وہ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ حامد میر کا ایک سٹیٹمنٹ ہے, انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس نے اگر کوئی ایڈونچر کیا تو نتائج بھگتنا پڑیں گے. چیف جسٹس صاحب کیا ایڈونچر کریں گے؟ کیا وہ یہ بتائیں گے کہ 90 ڈیز میں الیکشن کرو کیونکہ آئین کہتا ہے یہ ایڈونچر ہے؟ یعنی آئین کو آپ توڑ دیں, وہ ایڈونچر نہیں ہے. اس وقت جو آپ کے پارلیمان جو ایڈونچر کر رہی ہے, اس وقت آپ کے حکمران جو ہے پی ڈی ایم کے شکل میں وہ موجود ہے, وہ آئین سے بغاوت کر بیٹھے ہیں, وہ آئین کو مانتے نہیں ہیں, وہ آئین کی اس شک کو نہیں مانتے جس شک میں یہ کہا گیا ہے کہ 90 ڈیز میں آپ نے الیکشنز کروانے ہیں. 90 ڈیز گزر چکے ہیں, آلریڈی کانسٹیٹیوشن وائلیشن ہو چکی ہے. تو آپ کیا بات کریں گے؟ اس سے بڑا ایڈونچر کیا ہوگا جو حکمران جماعت کر چکی؟ کیا ان کو نتائج نہیں بھگتنے پڑیں گے؟ کیا ان سب پر جو اس کے ذمہ دار ہیں ان کے پر آرٹیکل 6 نہیں چلنا چاہیے؟ اگر قانون کی حکمرانی ہے تو ان پر چلے گا, اور اگر یہ بغاوت کرتے ہیں تو بغاوت کے مقدمے میں پھر چلنے چاہیے. یہ تو پاکستان کی ریاست آپ کس طرح چلائیں گے؟ اگر کل کوئی دوسرا شخص اٹھتا ہے وہ کہتے ہیں میں اس چیز کو نہیں مانتا, میں اس آئین کے شک کو نہیں مانتا, میں اس آرٹیکل کو نہیں مانتا, تو یہ سارے ایڈونچر پھر کرتے جائیں گے. جس کے پاس جو طاقت ہوگی, جس کے دل میں جو آئے گا وہ سب کچھ کریں گے. تو پھر کرنے دیجئے, پھر سب کو یہ کرنے دیجئے. چیف جسٹس کو کیوں نتائج بھگتنا نہیں؟ یہ کس کو آپ ڈرا رہے ہیں؟ یہ صحافیوں کے ذریعے سے جو اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں یہ ڈرانے کے مترادف ہوتے ہیں, یہ کسی کے میسیجز کو کنوے کرنے کے مترادف ہوتے ہیں کہ جناب آپ نے ٹی وی پہ جا کے یہ بات کرنی ہے تاکہ وہ تھوڑا سا ڈر جائے. اگر بات صرف یہ ہے کہ الیکشن 90 ڈیز میں کروانے ہیں تو کروانے ہیں بھائی. اگر اس میں چیف جسٹس کہتے ہیں کہ میں عمل بھی کرواؤں گا تو یہ ایڈونچر نہیں ہوگا, یہ کانسٹیٹیوشن کی رسپیکٹ ہوگی, اور اس رسپیکٹ کو سب کو رسپیکٹ کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرے یا صرف اپنی مفادات کے لیے, اپنی کرسی بچانے کے لیے, اپنی ذاتی مفاد کے لیے کہ مجھے پاکستان کے عوام ووٹ نہیں دیں گے تو آپ ووٹنگ میں نہیں جائیں گے. یہ کیا بات ہوئی؟ یعنی کل کو جو بھی طاقتور شخص آئے گا پھر یہی کرتے جائیں گے. اور اوپر سے ان جیسے لوگ, جب حامد میر کی سب سے بری چیز جو یہ موسمی ٹائپ کا انسان ہے, وہ کبھی ادھر کبھی ان کی بات یہاں پر, کبھی ان کی بات یہاں پر, اور 2 نمبر چیزیں پاکستان کے عوام کے سامنے رکھتے ہیں. ایک طرف آئین کا بڑا چیمپئن بنتا ہے کہ نہیں اگر یہ نہیں ہوا تو میں کہوں گا کہ میں اس کے سپورٹ میں نہیں ہوں گا. ابھی آپ ڈرا رہے ہیں, ابھی آپ کسی اور کی زبان بول رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں قوم کو کہ جناب چیف جسٹس نے کوئی ایڈونچر کیا تو نتائج بھگتنا پڑیں گے. اتنا بڑا ایڈونچر ہو چکا ہے, 90 ڈیز میں الیکشنز نہیں ہو رہے, پاکستان کے قانون کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہے. یہ ایڈونچر آپ کو نظر نہیں آ رہا. شرم آنی چاہیے ایسے تجزیے پر, ایسی صحافت پر. دیجیے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.